بسم اللہ الرحمن الرحیم و نصلی علیہ رسول کریم وفات حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کے آخری لمحات تک اہل دمشق کو وعظ و نصیحت فرماتے رہے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے رہے یہاں تک کہ جب وہ مرض الموت میں مبتلا ہوئے تو ان کے دوست احباب ان کی عیادت کے لیے آئے اور ان سے پوچھا ما تشتکی آپ کو کس بات کی شکایت ہے انہوں نے جواب دیا زینوبی اپنے گناہوں کی دوستوں نے دریافت کیا وما تشتہ ہی کوئی خواہش ہے انہوں نے جواب دیا عف و رب بھی اپنے رب سے معافی کا طالب ہوں پھر انہوں نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں سے جواباً ارشاد فرمایا لقی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ فما ضالہ حتی فارق الحیہ مجھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی ترقی کرو اس کے بعد وہ برابر کلمہ طیبہ کو دہراتے رہے اور اسی حالت میں انتقال کر گئے انا للہ انا حضر ابو دردر رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ایک صحابی کا خواب انتقال کے بعد حضرت مالک اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ نے خواب دیکھا کہ ایک نہایت ہی ہری بھری اور لمبی چوڑی چرا ہے اس میں چمڑے کا ایک بہت بڑا خیمہ لگا ہوا ہے اس خیمے کے ارد گرد بکریاں بیٹھی ہوئی ہیں وہ ایسا خوش نما اور خوبصورت اور دلکش منظر تھا کہ ویسا منظر کبھی کسی نے نہیں دیکھا ہوگا انہوں نے پوچھا لمن یہ سب کس کا ہے تو ان کو بتایا گیا علی عبد عوف یہ سب کچھ عبد بن عوف کا ہے پھر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ خیمے سے نکلے اور ان سے کہا ابن هذا ما اللہ عز وجل بالقرآن ولو اشرفت على هذه اشرفی ل ما لم تروئی نک و سمیم تسما نک و قلبك مالک کے بیٹے یہ وہ کچھ ہے جو اللہ تعالی نے ہم کو قرآن کی بدولت عطا فرمایا ہے اگر تم اس گھاٹی پر چڑھ کر نظر دوڑاؤ گے تو تم کو وہ کچھ تم وہ کچھ دیکھو گے جو تمہاری آنکھوں نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا اور تم وہ کچھ سنو گے جو تمہارے کانوں نے کبھی نہیں سنا ہوگا اور ایسی ایسی چیزیں وہاں پاؤ گے جن کا تمہارے دل میں کبھی خیال تک نہیں آیا ہوگا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہوں نے پوچھا ولیمن دا علی یا ابا محمد اے ابو محمد وہ سب کچھ کس کا ہے انہوں نے فرمایا وہ سب اللہ عز وجل نے ابو دردہ کے لیے تیار کیا ہے اس لیے کہ وہ دنیا میں محض آخرت کے لیے ان راحتوں کو اپنے دونوں ہاتھوں اور سینے سے پیچھے ڈھکیلتے تھے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہوں کی محنت کا نتیجہ حضر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اپنی دوستی اور محبت اور تعلق کو ذریعہ بنا کر کافر دوستوں کو بھی اسلام کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتے تھے دیکھیں حضر عبداللہ بن رضی اللہ تعالی عنہ نے بار بار دعوت دے کر سمجھا کر دعا کر کے اتنی کوشش کی کہ حضر ابو دردر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو گئے جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کافروں کو مسلمان بنانے کے لیے کوشش فرماتے تھے تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ دنیا میں جتنے کافر ہیں ان کو ہم مسلمان بنانے کی کوشش کریں ان کے لیے دعا کریں ان کو اللہ تعالی ہدایت عطا فرما دے اور وہ جہنم کی آنکھ سے بچ جائیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی اسی محنت کا نتیجہ تھا کہ ان کے زمانے میں اسلام خوب پھیلا ہزاروں لاکھوں کافروں نے اسلام قبول کیا اور جنت کے راستے پر آ گئے ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم سے بچ گئے دین کی دعوت صدقہ جاریہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ حضابہ رضی اللہ تعالی عنہم جو بھی عمل کریں گے اس کا ثواب حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملے گا اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے انت دال لعل الخیر نیکی کی طرف دلالت کرنے والا بھی ایسا ہے جیسے اس, اس نے خود نیکی کی ہو حضرب عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں پر جتنے لوگ مسلمان ہوئے ہوں گے ان سب کا ثواب بھی حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملے گا اسی طرح ہمیں سوچنا چاہیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے تو کافروں کو مسلمان بنانے کی اتنی کوشش کی اور ان کی کوشش کی برکت سے اکثر لوگ مسلمان بھی ہو گئے لیکن ہمارے اس زمانے میں جو نام کے مسلمان ہیں ان کو کام کا مسلمان بنانے کے لیے ہمیں کتنی کوشش کرنی چاہیے بہت سے ہمارے دوست نماز نہیں پڑھتے ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی فکر کریں ان کے لیے دعا کریں ان کو سمجھاتے رہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سب حکموں پر عمل کرنے والے بن جائیں اس کے لیے ہمیں اپنے دوستوں بھائیوں اور تمام انسانوں پر محنت کرنے کے لیے وقت فارغ کرنا چاہیے اگر ہم نے یہ کام کر لیا تو آپ دیکھیں گے بہت جلد اسلام پھیل جائے گا صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم جیسا ایمان مطلوب ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم ایمان لائے تو وہ ایمان اس طرح ہوتا کہ وہ ان کی دل کی دل وہ ان کے دل کی گہرائیوں میں اترتا تھا وہ اپنے سوا کسی کو نہ چھوڑتا تھا اسی لیے قرآن کریم نے یہ اعلان کیا اعوذ باللہ من شیطون کم آن اللہ ایمان لے اور جس طرح ایمان لائے سب لوگ یعنی صحابہ اور اسی صورت میں دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ بہ تو اگر وہ بھی ایمان لاویں جس طرح پر تم ایمان لائے تو ہدایت پائی انہوں نے ایمان اور یقین کو مضبوط کرنے والی دعا لہذا ہمیں بھی اپنے ایمان کو مضبوط بنانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے اور دعائیں کرنی چاہیے یہ دعا بھی خاص طور پر مانگنی چاہیے اللہم انی کا ایمان یباشر قلبی و یقینا حتی اعلم انہو لا یصیبنی الا ما کتب لی ورزم بما قسم لی انکا علا اللہ کل شی قدیر اے اللہ میں تجھ سے وہ ایمان مانگتا ہوں جو میرے دل میں رچ جائے اور وہ سچا یقین کہ میں خوب جان لوں کہ جو بات تو نے میری تقدیر میں لکھ دی ہے بس وہی مجھ کو پیش آ سکتی ہے اور رضا مندی مانگتا ہوں اس زندگی پر جو تو نے میرے لیے تقسیم فرما دی ہے بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے